बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 जुलाई 2025 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मसला फ़लस्तीन के पुरअमन और हल और दो रियासती हल के नफाज से मुतल्लिक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया। मसला फ़लस्तीन के पुरअमन हल और दो रियासती हल के नफाज से मुतल्लिक एक आला सतह की बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया। बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेड क्वार्टर में हो रही है। सऊदी अरब और फ्रांस मुश्तरका सदारत कर रहे हैं। SPO और अल-अख़बारिया के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फ़रहान ने इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए कहा कि ये कॉन्फ्रेंस दो रियासती हल के नफाज के लिए एक अहम संग मील है। उन्होंने इस यकीन का इज़हार किया कि खित्ते में सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली का आगाज़ फ़लस्तीनी अवाम के लिए इंसाफ और उनके जायज़ हकूक़ के हसूल से शुरू होता है। उन्होंने कहा, हम गज़ा में तबाही को फ़ौरी तौर पर रोकना चाहते हैं और हम अरब अमन इक़दाम को किसी भी मुनसिफ़ाना और जामे हल के लिए और एक जामे बुनियाद के तौर पर देखते हैं। जमैका की जुड़ी हुई बच्चियां ऑपरेशन के लिए रियाद पहुंच गई। सऊदी क़यादत की हदायत पर अमल करते हुए जमैका से दो जुड़ी हुई बच्चियां आज़ारिया और आज़ूरा वो पीर को ऑपरेशन के लिए रियाद पहुंच गईं। अल-अख़बारिया के मुताबिक जुड़ी हुई बच्चियों को वज़ारत दिफ़ा की एयर एम्बुलेंस के ज़रिए सऊदी अरब लाया गया। 16 घंटे के सफ़र के दौरान एक ख़ुसूसी मेडिकल टीम भी उनके साथ थी। रियाद आमद के बाद उन्हें किंग अब्दुल्ला स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां बच्चियों को अलहदा करने के ऑपरेशन के लिए मेडिकल टेस्ट किए जाएंगे। वाज़ेह है, सऊदी अरब की जानिब से जुड़े हुए बच्चों को अलग करने का ऑपरेशन का आगाज़ साल 1990 में किया गया था। पिछले 33 सालों में 27 मुल्कों के 150 ऐसे बच्चों के केसेस मेडिकल टीम के पास आए हैं। सऊदी अरब जुड़े बच्चों को अलग करने के सबसे ज़्यादा ऑपरेशन करने वाला मुल्क बन चुका है। सऊदी अरब की इन काविशों का एतराफ़ दुनिया भर के ममालिक और तंजीमें भी कर रही हैं। रियाद में कार्बन कैप्चर टेक्नोलॉजी के नए आजमाइशी इवेंट का इफ्तिताह। सऊदी वज़ीर तवानाई ने कार्बन कैप्चर टेक्नोलॉजी के एक नए आजमाइशी यूनिट का इफ्तिताह कर दिया, जो किंग अब्दुल्ला पेट्रोलियम स्टडीज़ एंड रिसर्च सेंटर रियाद में लगाया गया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक स्विस कंपनी क्लाइम वर्क्स के साथ शराकत में तैयार किया गया ये यूनिट इस वक्त ऑपरेशनल है और फ़ज़ा से बराह रास्त कार्बन डाइऑक्साइड को गिरफ्त में ले रहा है। इस मंसूबे का एक कलीदी मकसद सऊदी अरब की सख्त आबो हवा और बुलंद दर्जा हरारत में इस यूनिट की कारकर्दगी का जायज़ा लेना है। ये यूनिट अपने जैसी इन टेक्नोलॉजी से मुख्तलिफ है जो सर्द ममालिक में नस्ब की गई हैं। इस सिलसिले में सऊदी अरामको ने मार्च में ऐलान किया था कि इस किस्म का जो यूनिट है वो रियाद में लगाया जा रहा है, जो सऊदी अरब में नस्ब किया जाने वाला अपनी नौइयत का पहला ऐसा यूनिट होगा। नया यूनिट सऊदी अरब के इस सोहद का इजहार है जिसके तहत फ़ज़ा से बराह रास्त कार्बन कैप्चर करना, जो उसके आबो हवा के उन मकासद से मुताबिकत रखता है जिन्हें विजन 2030 में पायदारी के लिए टारगेट के तौर पर रखा गया है। कहकशां का मुआहिदा, अलुला की खूबसूरती को जानने का मौका मिलेगा। अलुला की मनारा टीम सितारा बीनी का एक इवेंट मुनक़्क़द कर रही है, जिसमें अलुला के अजायबात के बारे में तहकीक की जाएगी और कहकशां का मुशाहिदा भी किया जाएगा। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक फल्कियात के माहिरीन कहते हैं कि इस महीने पीर की शाम जाम फल्की की जो नज़ारे का ये पहला बेहतरीन मौका था। ये इवेंट मशहूर आर्च रॉक के मुकाम पर होगा, जहाँ साल भर ऐसी सरगर्मियाँ जारी रहती हैं जो फल्कियात के बारे में कम्यूनिटी की आगाही के बारे में इजाफे का बाइस बनती हैं। इस मौके पर अलुला के रहायशी, वहाँ आए हुए अफराद, इजाम फल्की के मुताले और मुशाहिदे के शौकीन और खलाई रिसर्च करने वाले एक दूसरे के साथ अपने तजर्बात शेयर करेंगे। अलुला फल्की क्लब के अरकान की क़यादत में इन सेशंस में फील्ड ऑब्जर्वेशन और साइंसी मौज़ूआत पर मुबाहिसा भी होगा। एक्सपायर्ड विजिट वीज़ों में तोसी, सऊदी अरब से हतमी रवानगी का एक और मौका। सऊदी जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट ने तमाम इक़साम के एक्सपायर्ड विजिट वीज़ों पर सऊदी अरब से हतमी रवानगी का एक और मौका दिया है। सबक और SPA के मुताबिक एक्सपायर्ड विजिट वीज़ों की तोसी के इनिशिएटिव की रायती मुद्दत में 30 दिन के इजाफे का ऐलान किया गया है। तोसी का आगाज़ 1 सफ़र 1447 हिजरी से हुआ है। यह सऊदी कवानीन के मुताबिक फ़ीस और जुर्मानों की अदायगी से मशरूत है। वाज़ेह है कि इससे पहले महकमा पासपोर्ट ने 1 मुहर्रम से 1 माह की तोसी का ऐलान किया था। SPA के मुताबिक बयान में कहा गया कि तोसी मुद्दत के दौरान वज़ारत दाखिला के प्लेटफॉर्म अबशर पर तवासुल सर्विस के जरिए दरख्वास्त देकर मखसूस मुद्दत के अंदर इस राय से फ़ायदा उठाया जा सकता है। बयान में उन तमाम अफराद पर जोर दिया गया जिनके वीज़े की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, वो मुकर्रर मुद्दत से पहले इस सहूलत से फ़ायदा उठाएँ। स्क्रीनों की नीली रोशनी से जिल्द को पहुँचने वाले नुकसान से मुतल्लिक रिसर्च और कुछ मशवरे। अगरचे इलेक्ट्रॉनिक आलात ने हमारे काम को बहुत आसान बना दिया है, लेकिन वो हमारी जिल्द को भी मुतासिर करते हैं।
یہ آلات جلد کو تیز دھوپ کی طرح نقصان پہنچاتے ہیں۔ جلد کے امراض کے ماہر ڈاکٹر سدھانت مہاجن نے بتایا کہ اسکرین سے نکلنے والی روشنی، جسے نیلی روشنی کے نام سے جانا جاتا ہے، جلد کو بالکل اسی طرح نقصان پہنچا سکتی ہے جیسے تیز سورج کی شعاعیں کرتی ہیں۔ انہوں نے وضاحت کی کہ یہ سورج کی بالائے بنفشی الٹرا وائلٹ شعاعوں سے زیادہ گہرائی میں جلد میں داخل ہو سکتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا، نیلی روشنی جلد کی اندرونی تہوں کو کولیجن اور ایلاسٹین کو توڑ کر نقصان پہنچاتی ہے، جو پروٹین ہیں اور جلد کو جوان اور صحت مند رکھتے ہیں۔ نتیجے کے طور پر جلد قبل از وقت عمر رسیدہ ہونے کی علامات دکھانا شروع کر دیتی ہے۔ باریک لکیریں، مدھم بن اور گہرے دھبے جلد پر نمودار ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مسئلہ نیلی روشنی کے وجود میں نہیں بلکہ اس میں ہے کہ ہم ان آلات کے ساتھ کتنا وقت گزارتے ہیں اور انہیں کتنی قریب سے استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا، روزانہ 6 سے 10 گھنٹے اسکرین کے سامنے رہنا جلد پر نقصان دہ اثرات ظاہر کرتے ہیں۔ انہوں نے فون اور لیپ ٹاپ کو نائٹ موڈ میں استعمال کرنے کا مشورہ دیا تاکہ نیلی روشنی کو کم کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا، اچھے جلد کی دیکھ بھال کے مصنوعات کا استعمال کیا جائے جن میں آئرن آکسائڈ، وٹامن سی یا نیاسینامائڈ جیسے اجزاء ہوں۔ سب سے اہم بات، گھر میں رہتے ہوئے بھی سن سکرین کا استعمال کرنا اور وہ سکرین سے باقاعدہ وقفے لینے اور آنکھوں اور جلد کو آرام دینے کے لیے وقتاً فوقتاً دور دیکھنے کی بھی سفارش کرتے ہیں۔ سعودی عرب سیکیورٹی کیمرے ریکارڈنگ کے ساتھ ساتھ مجرموں کے لیے ایک رکاوٹ۔ سیکیورٹی کیمرے آج کل ان جدید آلات کے طور پر نمایاں ہیں جو انفرادی اور سماجی دونوں سطح پر امن اور امان کے تحفظ میں حصہ لیتے ہیں۔ یہ صرف ایک لینس نہیں جو کچھ ہوتا ہے اسے ریکارڈ کرتا ہے، بلکہ ایک سمارٹ سسٹم میں تبدیل ہو چکے ہیں جو جرم کو روکتے ہیں اور تحفظ کے تصور کو دوبارہ بیان کرتے ہیں۔ چاہے یہ کیمرے گلی میں ہوں، گھر میں ہوں یا پبلک یا پرائیویٹ فیسلٹی میں ہوں، اپنی اہمیت کی وجہ سے سعودی عرب میں سیکیورٹی کیمروں کی ریکارڈنگ کو منتقل کرنے یا شائع کرنے پر پابندی ہے۔ ریکارڈنگ کو صرف وزارت داخلہ یا ریاستی سیکیورٹی کی صدارت منظوری سے پہلے منتقل کیا جا سکتا ہے۔ اس کی خلاف ورزی کرنے والے کو 20,000 ریال کا جرمانہ کیا جاتا ہے۔ یہ سزا ان تمام افراد پر لاگو ہوتی ہے جو ریکارڈنگ کو ٹرانسفر یا پبلش کرتے ہیں یا سیکیورٹی کیمرہ سسٹم کے آلات کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ سب ملک کی سلامتی کو برقرار رکھنے کے لیے کیا گیا ہے۔ کیمروں کے استعمال کی کئی وجوہات ہیں، جن میں سب سے اہم یہ ہے کہ جس کی تصدیق کرائمولوجی جو ہے اس کے ماہر یوسف الرمیہ نے کی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ آج کل یہ بات ایک ناگزیر ضرورت بن چکی ہے کیونکہ یہ امن امان کو برقرار رکھنے کے لیے اہم جدید ٹیکنالوجیز میں سے ایک ہے۔ یہ 1 ماہ تک کے مناظر کو محفوظ رکھتے ہیں اور یہ چیز انہیں سیکیورٹی، سماجی، اخلاقی، اقتصادی، مارکیٹنگ اور اشتہاری لحاظ سے ایک اہم آلہ بنا دیتی ہے۔ اقامے کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس کا جوازات کے سسٹم سے لنک ہونا ضروری ہے۔ سعودی عرب میں محنت قانون کے تحت کارکنوں کو طبی خدمات کے مد میں میڈیکل انشورنس پالیسی فراہم کرنا ضروری ہے۔ میڈیکل انشورنس پالیسی حاصل کیے بغیر اقامہ کی تجدید ممکن نہیں ہوتی اور اس کا جوازات کے سسٹم سے منسلک کیا جانا بھی ضروری ہے۔ ایک شخص نے اہلیہ کے اقامے کی تجدید کے حوالے سے جوازات سے دریافت کیا ہے کہ اہلیہ کے اقامے کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس کروائی تھی، مگر وہ جوازات کے جس کی سسٹم میں لنک نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے میرا اقامہ بھی تجدید نہیں ہوا۔ تاخیر پر جرمانہ ہوگا یا نہیں؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید میں 3 دن سے زیادہ تاخیر ہونے پر پہلی بار 500 ریال جرمانہ ہوتا ہے اور اس کے بعد 1000 ریال جرمانہ ہوتا ہے۔ واضح رہے، سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے نظام کے مطابق سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی کارکنوں کے اقامے کی تجدید کے لیے لازمی ہے کہ کارکن اور ان کے اہل خانہ کی میڈیکل انشورنس ایسی کمپنی سے کروائی جائے جو جوازات کے سسٹم سے لنک ہو۔ غیر معیاری یا ایسی کمپنی جو جوازات کے سسٹم سے منسلک نہیں ہوگی، وہاں سے میڈیکل پالیسی حاصل نہ کی جائے، کیونکہ بنیادی ضرورت اقامہ کی تجدید ہے۔ اگر اقامہ بروقت تجدید نہیں ہوتا تو اس صورت میں جرمانہ عائد کر دیا جاتا ہے۔ وزارت صحت اور جوازات کے سسٹم کو ڈیٹا اپڈیٹ رکھنے کے لیے جوڑا گیا ہے تاکہ فرضی میڈیکل انشورنس سے لوگوں کو مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اور اس کے علاوہ خیال رہے، بعض لوگ معمولی رقم لے کر فرضی میڈیکل انشورنس کرانے کا دعویٰ کرتے ہیں جو غلط ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ایسی انشورنس کرانے والوں کو اقامہ کی تجدید ہی نہیں بلکہ اس کے بعد میڈیکل ضرورت پڑنے پر میڈیکل سہولت حاصل کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جاتا ہے اور انہیں پرابلمز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قانون کے مطابق غیر ملکی کارکن اور ان کی فیملی جو قانونی طور پر سعودی عرب میں مقیم ہیں، ان کا میڈیکل انشورنس کرانا کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اقامہ کی تجدید کو میڈیکل انشورنس پالیسی سے منسلک کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ اقامہ ہولڈر کو بروقت اور معیاری طبی سہولتوں کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ میڈیکل انشورنس پالیسی حاصل کرنے سے پہلے اس بات کی یقین دہانی کرنا ضروری ہے کہ جس کمپنی کی پالیسی حاصل کی جا رہی ہے وہ سعودی مرکزی بینک کے متعلقہ شعبے سے منظور شدہ اور لائسنس یافتہ ہو۔
اس کے علاوہ اس بات کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے کہ انشورنس کمپنی جوازات کے سسٹم سے بھی لنک ہو تاکہ پالیسی خریدنے کے فوری بعد انشورنس کمپنی پالیسی کو جوازات کے سسٹم میں اپڈیٹ کر دے، جس کے بعد اقامہ کی تجدید کرائی جا سکتی ہے۔ انشورنس پالیسی حاصل نہ کرنے یا پالیسی کو جوازات کے سسٹم سے لنک نہ کرنے کی صورت میں اقامہ کی تجدید میں مشکل پیش آتی ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔